سفیر پاکستان ظہیر اسلم جنجوہ نے بیلجیم اور لگزمبرگ کی مختلف یونیورسٹیز میں زیر تعلیم طلباء و طلبات کے ساتھ آن لائن ویڈیو لنک کے ذریعے بات چیت کی۔ انہوں نے طلباء کے ساتھ دوستانہ ماحول میں اپنے تجربات شیئر کیے۔ وبا کے دوران طلباء کی خیر و عافیت دریافت کی اور اس بات پر زور دیا کہ ہمیں سماجی فاصلوں کو برقرار رکھتے ہوئے حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد کرنے سے ہی کرونا جیسی وبا کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ the respective governments in Belgium and Luxembourg as well as the WHO and you are all I'm sure very tech savvy so you would be knowing what to do۔ طلباء نے سفارتخانہ پاکستان برسلز کی کوششوں اور کاوشوں کو زبردست انداز میں سراہتے ہوئے کہا، بہت سارے اسٹوڈنٹس بہت سارے ایشوز فیس کر رہے تھے ملک سے آنے واپس جانے کے لیے اور اس کے علاوہ فائنینشلی بھی، اس میں ہمیں بہت زیادہ سپورٹ ملی ہے ایمبیسی کی طرف سے۔ آئی تھنک یہ بہت اچھا اسٹیپ ہے۔ کووڈ 19 اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ہمیں مشکلات درپیش آئیں وہ ہم نے ایمبیسڈر کے ساتھ ڈسکس کی۔ مشکل گھڑی میں ہمارا ساتھ ہی ہے اور میں اس چیز کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اور جتنے بھی یہاں پر پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس چیز کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ عظیم ڈار، جے نیوز، برسلز۔